अस्सलाम वालेकुम नाजरीन करام। आज का हमारा प्रोग्राम ख़वातीन की वरासत को लेकर है। हमने अपने पिछले प्रोग्राम में ये बात करी कि क्या औरतें मस्जिद में नमाज पढ़ने जा सकती हैं। अच्छा, उस पे मुझे लोगों ने बहुत अप्रोच किया कि मैम वरासत पे एक प्रोग्राम ज़रूर करिए, क्योंकि बहुत सारी डिफरेंट सिचुएशंस होती हैं। किसी की बीवी पहले मर गई, किसी का मियाँ मरा तो बेटे हैं तो बेटियां नहीं हैं, तो बेटियां हैं तो बेटे नहीं हैं, या एक से ज़ायद बीवियां हैं। तो लोग बड़े कंफ्यूज्ड होते हैं, ये बेसिक इन्फॉर्मेशन उनके पास नहीं होती कि मुख्तलिफ सूरतों में किसका क्या हक़ शरई हक़ बनता है, इस्लामी हक़ बनता है। आज हम अपना प्रोग्राम शुरू करने से पहले एक बात मैं आपको बता दूं, अगर आप में से कोई भी शख्स खुदा न ख्वास्ता इस किस्म की किसी सिचुएशन से डील कर रहा है, उसको अपने जो प्रॉब्लम है, जो सवाल है, उसका जवाब इस प्रोग्राम में ज़रूर मिलेगा, क्योंकि मैंने हर सिचुएशन को कवर किया है। ख़वातीन व हज़रात, इससे पहले हम अपने प्रोग्राम पर जाएं, आपसे गुजारिश है चैनल यास्मीन आफ्ताब अली को सब्सक्राइब ज़रूर करें, प्रोग्राम लाइक करें, पसंद आए तो शेयर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट देना ना भूलें। नाज़रीन कराम, तारीख़ बताती है, अल तबारी में 1984 को जो छपी किताब, उसमें लिखा है कि जनाब साद बिन राबिया की अहलिया हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गईं। उन्होंने कहा मेरा मियाँ फौत हो गया है, लेकिन उसके भाई ने मेरा और मेरी बेटियों का हक़ रख लिया है और हमें कुछ देने पे रज़ामंद नहीं है। जब भाई से पूछा गया तो भाई ने बताया कि दरअसल औरतें जंगों में नहीं जाती और ना ही वो किसी बाहर की जिम्मेदारी को हैंडल करती हैं, ना वो घुड़सवारी करती हैं, तो उनका हिस्सा नहीं बनता। इस पर हुज़ूर पर अल्लाह ताला ने अपनी मेहरबानी से एक आयत नाजिल की। उसमें कहा गया मर्दों के लिए हिस्सा है जो इनके वालिदैन और करीबी अजीज़ छोड़ कर जाते हैं, और औरतों के लिए हिस्सा है जो इनके वालिदैन और करीबी रिश्तेदार छोड़ कर जाते हैं, चाहे वो कम है या ज़्यादा। ये हिस्से और हक़ फ़र्ज़ कर दिए गए। अब उसके बाद जो डिविजन्स हैं वो कुरान शरीफ में दर्ज हैं। असल मसला मैं ये समझती हूँ कि हम लोग ख़ुद कुरान शरीफ का उसके तर्जुमे के साथ उसका मुतालिया अच्छे तरीक़े से नहीं करते। हम समझते हैं हमने अरबी में कुरान शरीफ पढ़ लिया तो उतना काफ़ी है, लेकिन हमारी अपनी समझ बूझ के लिए कि जो हम पढ़ रहे हैं, आया अल्लाह ताला हमसे क्या कहना चाह रहे हैं, तो वो बड़ा ज़रूरी है। तो ये जो डिविजन्स अब मैं आपके सामने रखूँगी, ये तमाम कुरान शरीफ में दर्ज हैं, क्योंकि पाकिस्तान में राइज इस्लामी क़वानीन कहीं भी बाहर से नहीं आए, वो सब के सब कुरान शरीफ से माखूज़ हैं। अगर मर्द बीवी से पहले फौत हो जाता है और उसकी औलाद ना हो तो 1/4 हिस्सा बीवी को मिलेगा, बाकी हिस्सों का बंटवारा उसके करीबी मर्द रिश्तेदार अजीज़ और अगर उसके माँ बाप ज़िंदा हैं तो उनको मिलेगा। अगर इस बीवी से या अगर उसकी एक से ज़ायद बीवियां हैं उनसे औलाद है, तब बीवी का हक़ 8वां हिस्सा बन जाएगा। बाकी हिस्सा औलाद का, खाली बेटियां हैं तो उनका हिस्सा क्या बनेगा वो भी मैं भी बताऊंगी, और बाकी हिस्सा मर्द करीबी अजीज़ को जाएगा। अगर एक मर्द की एक से ज़ायद बीवियां हैं और औलाद दोनों से नहीं है तो 1/4 हिस्सा दोनों को मिलेगा, जिसमें वो बराबर की शरीक होंगी। यानी बाकी हिस्सा तो चला गया अगर मर्द के माँ या बाप जिंदा हैं, अगर उसके भाई लोग भांजे भतीजे हैं उन्हें,
اور ایک چوتھا حصہ دونوں، یا اگر 3 بیویاں ہیں یا 4 ہیں تو ان سب میں ایک چوتھا حصہ ہی بٹے گا۔ اگر شوہر کسی بھی وجہ سے اپنی بیوی سے نکاح کے بعد ہم بستر نہیں ہو پایا، جیسے بعض لوگوں کا ٹیلی فون پہ نکاح ہو جاتا ہے، ابھی بیوی باہر کے ملک نہیں پہنچی تو کوئی ایکسیڈنٹ میں میاں کی جان چلی گئی، یا کوئی گھر میں ایسی ایمرجنسی آ گئی، ہم سنتے ہیں خدا نخواستہ شادی ہوئی اور لڑکے کے باپ یا ماں بیمار ہو گئے اس رات، یا ہاسپٹل بزرگ لوگ ہوتے ہیں، لیکن اگر وہ عورت ایک مرد کے نکاح میں آ گئی تو یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ہم بستر ہوئے یا ہم بستر نہیں ہوئے، اس کو ایک چوتھا ہی حصہ ملے گا۔ اس کے علاوہ اگر رضائے الہی سے ایک ایسا شخص فوت ہو جاتا ہے جس نے اپنی بیوی کو طلاق تو دی لیکن 3 طلاقیں پوری نہیں ہوئی، تو یعنی طلاق جب کمپلیٹ نہیں ہوئی اور اس دوران وہ فوت ہو گیا تو عورت اس کی بیوی ہی تصور کی جائے گی، اور اسلام کے حساب سے اس کا ایک چوتھائی حصہ ہوگا۔ شادی کے عرصے میں بھی جو بھی ایک شوہر اپنی بیوی کو تحائف دیتا رہا ہے، کوئی گھر اس کے نام لگایا، زیورات ہو گئے، کوئی بانڈز کسی بھی شکل میں، تو وہ عورت کا حق ہے۔ اکثر میں سنتی ہوں جب لوگ، جس زمانے میں میں پریکٹس کرتی تھی اور لوگ میرے پاس آتے بھی تھے کہ یہ لڑکے والے تنگ کر رہے ہیں کہ جو لڑکی کو زندگی شادی کے دوران زیور دیا تو وہ واپس کرو، فلاں اینیورسری کے موقع پہ یہ چیز میاں نے خرید کے دی اور یہ سب، اور میں انہیں بڑا سمجھاتی ہوں کہ ایسا نہیں ہے، اور اسلام کی روح سے جو شوہر نے حق مہر میں لکھ کے دیا وہ دینے پر وہ کرے گا اگر وہ طلاق دے رہا ہے، اور جو بھی تحفے تحائف ہوئے۔ ایک بات میں ادھر واضح کر دوں، جب بھی حصوں کا بٹوارا ہوتا ہے تو پہلے اگر مرنے والا مرد ہے یا عورت ہے، اس کا کسی بھی طرف قرض ہے تو وہ قرض کی ادائیگی پہلے ہوگی، اس کے بعد حصے لگتے ہیں۔ اب آپ آئیے اس جانب کہ اگر بیوی فوت ہو گئی اور شوہر زندہ ہے تب کیا ہوگا؟ اس صورت میں اگر بیوی مر جاتی ہے اور شوہر زندہ ہے تو اسے ایک چوتھائی حصہ ملے گا، جیسے اگر شوہر مر جائے اور بیوی زندہ رہ جائے تو اس کو ایک چوتھائی حصہ ملتا ہے۔ بیٹی کا حصہ اس بات پر منحصر ہوتا ہے کہ اس کے بہن بھائی کتنے ہیں۔ جہاں مرنے والے کی ایک بیٹی ہے تو اس کو وہاں آدھا حصہ جائیداد کا ملے گا، اگر اور تمام ایسٹس کا اگر بیٹا نہیں ہے، اور جہاں ایک سے زائد بیٹیاں ہیں اور کوئی بیٹا نہیں ہے تو انہیں 3 حصے میں سے دوسرا حصہ ملے گا، اور ایک حصہ جو ہے وہ مرد ورثاء میں تقسیم ہوگا۔ جہاں بھائی موجود ہوتے ہیں لڑکیوں کے تو ان کا حق بھائی سے آدھا ہوگا، یعنی بھائی سے کا 2 حصہ ہے تو بہن کا 1 حصہ۔ سوال یہ ہے کہ میل ایئرز کون ہوتے ہیں؟ میل ایئرز ہوتے ہیں اگر مرد کی فوتگی ہوئی تو اس کے حصے میں سے اگر بیٹیاں ہی ہیں، اس کا بھائی، اس کے ماں باپ، اس کے بھائی کے بیٹے اور پھر بہن کے بیٹے، اور اسی طرح بیوی کے لیے۔ میرے پاس ایک سوال جو بہت آتا ہے وہ یہ ہے کہ ہم کیا کریں، ہماری تو صرف ایک بیٹی ہے یا 2 بیٹیاں ہیں یا 3 سے زائد، ہمارے پاس فلاں فلاں پراپرٹی ہے یا یہ زیور ہے، ہم بیٹیوں کو کیسے محفوظ کریں؟ میں ہمیشہ ان کو جو مشورہ دیتی ہوں اور آپ کے سامنے بھی پیش کروں گی وہ یہ ہے کہ اس صورت میں آپ اپنی زندگی میں ہبہ یعنی تحفے کے طور پہ جو بھی ٹرانسفر اپنی بیٹیوں کو کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں۔
بیٹے کو بھی کر سکتے ہیں. تو اس صورت میں یہ ہوگا کہ جب زندگی میں آپ نے دے دیا، ہاں، تو اس کے بعد سے کوئی آپ کی فوتگی کے بعد، آپ کے جانے کے بعد بیٹیوں سے پھر ان کی چیز ماں باپ نے جو زندگی میں لی، ان کسی تیسرے شخص کی وراثت اس میں نہیں آتی. ناظرین کرام، مجھے بڑی امید ہے کہ یہ پروگرام آپ کو مفید لگا ہوگا، اور بہت سارے لوگ جو اس کربناک حالات سے گزر رہے ہوں گے، جن کا کوئی پیارا گیا ہے، ان کو بھی اس پروگرام کا فائدہ بہت ہوا ہوگا. انشاءاللہ تعالی اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ.